अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। मेरा नाम अयाज अहमद है और मैं आपकी कंप्यूटर साइंस क्लास 10 का उस्ताद हूँ। अज़ीज़ तलबा, हम अपनी आज की क्लास में सीखेंगे कि सी लैंग्वेज के प्रोग्राम में हम किस तरह इफ़ एल्स स्टेटमेंट का इस्तेमाल करते हैं। आइए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे और अपनी क्लास का आगाज़ करते हैं। अज़ीज़ तलबा, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपने आईडी इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट कोड ब्लॉक्स इसको हम ओपन करेंगे। और ओपन करने के बाद जैसा कि आप जानते हैं कि हमेशा की तरह जब भी हमने सी लैंग्वेज के अंदर कोई प्रोग्राम लिखना होता है तो हम अपनी फाइल को बनाते हैं, क्रिएट करते हैं। सी पर क्लिक करेंगे, गो पर, और नेक्स्ट। और आज की क्लास में यहाँ पे हम नेम लिखेंगे। आज की क्लास में हम बहुत अहम मौजू सीखने के लिए जा रहे हैं और वो है इफ एल्स स्टेटमेंट। के इफ एल्स स्टेटमेंट को किस तरीके से हम सी लैंग्वेज के प्रोग्राम में लिखते हैं और ये किस तरीके से काम करते हैं। इसको यहाँ पे महफूज करेंगे और फिनिश पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, हेडर के अंदर फाइल को इंक्लूड करेंगे stdio.h, और उसके बाद क्या करेंगे, हम एक और फाइल इंक्लूड करेंगे जिसका नाम है conio.h। इसके बाद हम क्या करेंगे, void मेन का फंक्शन लिखेंगे और उसके बाद इस फंक्शन की बॉडी बनाएंगे। अजीज तलबा, हमने अभी तक इस बाब के अंदर, जिस बाब का नाम है मशरूत मंतक बाब नंबर 3, हमने इसमें अभी तक ये सीखा है कि कंडीशन क्या होती है, यानी कि शर्त क्या होती है, कंडीशनल लॉजिक क्या होती है, यानी कि मशरूत मंतक क्या होती है, और हमने अभी तक इफ स्टेटमेंट के बारे में प्रोग्राम किए थे। हमारी जो पिछली क्लास थी उसमें हमने लाइट बोर्ड के ऊपर बड़ी तफसील के साथ पढ़ा था कि इफ स्टेटमेंट और इफ एल्स स्टेटमेंट में क्या फर्क होता है। आज हम अपनी इस क्लास में ये सीखने के लिए जा रहे हैं कि अगर हमें इफ एल्स स्टेटमेंट को अपने प्रोग्राम के अंदर इस्तेमाल करना हो तो हम उसको किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। अभी तक जो हमने इफ स्टेटमेंट को इस्तेमाल किया था, पहले जरा देख लेते हैं कि हमने इफ स्टेटमेंट को किस तरीके से इस्तेमाल किया था। मिसाल के तौर पे हमारे पास एक वेरिएबल है, उसका डाटा टाइप इंट है, उसका नाम ए है, उसमें हमने जो कीमत महफूज करवाई वो है 23। फिर हमने एक और वेरिएबल लिया बी, उसके अंदर फिर कीमत महफूज करवा देते हैं 40, और यहाँ पे हम लिखते हैं इफ। ये इफ का हम कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं। ये जो क्वेश्चन है इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम जो शर्त होती है वो लिख देते हैं, और इससे जो मंसूब हमारा कोड होता है वो हम यहाँ पे लिख देते हैं। अगर तो हमारी कोड की लाइन एक ही हो तो उसको हम यहाँ पर लिख देते हैं, यानी कि जो स्टेटमेंट हमारी होती है उसको हम यहाँ पे लिख देते हैं। और अगर हमारी लाइनें एक से ज्यादा यानी कि 2 लाइनें हो तो फिर हम क्या करते हैं, फिर हम यहाँ पे इन कोसेन का इस्तेमाल करते हैं और अपने कोड को इनके दरमियान यहाँ पर लिखते हैं। उसकी वजह ये थी कि अगर हम क्या करेंगे कि हम इफ के बाद ये 2 कोड की लाइनें इस्तेमाल करेंगे और ये कंडीशन हमारी ठीक होती है, जवाब यहाँ पर 1 आता है, ठीक जवाब आता है, तो हमारा ये कोड चलेगा, तो ये लाइन भी चलेगी और ये लाइन भी चलेगी, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर 0 जवाब आता है तो ये लाइन तो नहीं चलेगी लेकिन ये लाइन जरूर चलेगी। उसकी वजह क्या है, उसकी वजह यह है कि ये वाली लाइन इफ का हिस्सा है लेकिन ये वाली लाइन इफ का हिस्सा नहीं है। उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, उसके लिए हम यहाँ पे इस तरीके से क्वेश्चन का इस्तेमाल करते हैं और इन दोनों लाइनों को इसके अंदर लिखते हैं। अगर इफ के बाद हमारी जो मंसूब करदा जो लाइंस हैं वो ज्यादा हो तो हम उनको इस तरीके से इसके अंदर लिखते हैं। और इसको हम क्या कहते हैं, जो क्वेश्चन के अंदर एक से ज्यादा हदायत का मजमूआ हम लिखते हैं, इसको हम या ब्लॉक कहते हैं या फिर इसको हम कंपाउंड स्टेटमेंट कहते हैं। अभी हम इसको सीखते हैं कि ये किस तरीके से होगा। तो जो इफ स्टेटमेंट हमने सीखी थी उसमें मिसाल के तौर पे अगर हम यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन देते हैं, शर्त यहाँ पे लिखते हैं कि अगर ए बी से बड़ा है तो क्या लिखो, यहाँ पे प्रिंट एफ कर दो यस, ठीक है। अब हम इसको चलाते हैं, अब देखिएगा यहाँ पर कुछ भी नहीं आया। तो यहाँ पे गेट सी एच लिख लें ताकि प्रोग्राम को हम सही तरीके से देख लें। अब यहाँ पे हम देखेंगे एच हमने नहीं लिखा था, एच लिख लिया। अब चलाते हैं तो ये देखिएगा यहाँ पर कुछ भी नहीं आया।
کیونکہ یہ پروگرام چلا ہے اور یہاں پہ 12 نمبر لائن پہ دیکھا گیا ہے کہ یہ جو ہماری شرط ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. ہم نے کہا کہ اف اگر اے بی سے بڑا ہے، اے بی سے بڑا ہے تو کیا کر دو، یس لکھ دو. لیکن یس نہیں لکھا گیا، کیوں؟ کیونکہ اے بی سے چھوٹا ہے. لیکن اگر ہم یہاں پہ لکھ دیں کہ بی بڑا ہے اے سے تو پھر کیا ہوگا، پھر دیکھیے گا، اس کو دوبارہ چلاتے ہیں، پھر اب آپ کے پاس یہاں پر یس لکھا آ جائے گا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے کہ یہ والی جو شرط ہے یہ ٹھیک ہے. اب یہاں تک تو ہم نے سیکھ لیا تھا اف، یہ ہے اف سٹیٹمنٹ. عزیز طلباء، اگر ہم یہ چاہیں کہ یہ شرط ہماری ٹھیک ہے تو پھر یہ کوڈ چل جائے، لیکن اگر یہ شرط ٹھیک نہیں ہے تو پھر کوئی اور کوڈ چل جائے، تو اس کو ہم کس طریقے سے لکھیں گے؟ اس کے لیے ہم نے پڑھا تھا اف ایل سٹیٹمنٹ. اب سب سے پہلے ہم اف ایل سٹیٹمنٹ کا ڈھانچہ دیکھتے ہیں کہ اف ایل سٹیٹمنٹ کا ڈھانچہ کیا تھا، کس طریقے سے ہم اف ایل سٹیٹمنٹ کو لکھتے ہیں. بہت ہی آسان ہے، جس طریقے سے اف سٹیٹمنٹ تھی ویسے ہی ہے، بس تھوڑا سا ہم نے کوڈ اور لکھنا ہے. اف اور یہاں پہ اپنی شرط ہم نے لکھ دینی ہے، اور یہاں پہ جو بھی کوڈ ہوگا وہ ہم نے لکھ دینا ہے. اگر یہ شرط ٹھیک نہیں ہے، یہاں پہ 0 جواب آ جاتا ہے تو کیا ہوگا، یہ کوڈ نہیں چلے گا. تو اس صورت میں ہم کہیں گے ایلس کوڈ سٹیٹمنٹ. ادھر بھی لکھ لیتے ہیں کوڈ سٹیٹمنٹ. کوڈ سٹیٹمنٹ کہ اگر جواب 0 ہے، ٹھیک نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا، پھر یہ چل جائے گا. لیکن اگر جواب 1 ہے تو پھر کیا ہو جائے گا، پھر یہ چل جائے گا. یہ بہت آسان ہے اف ایل سٹیٹمنٹ کہ آپ نے لکھا اف، اگر یہاں پہ آپ کچھ بھی لکھتے ہیں، مثال کے طور پہ لکھتے ہیں اے بڑا ہے بی سے، اسی کو ہم لکھ لیتے ہیں، اس کو مٹاتے ہیں. اگر اے بڑا ہے بی سے تو پرنٹ کر دو، یہاں پہ پرنٹ ایف کر دو پرنٹ ایف یس اے گریٹر دین بی. اور یہاں پہ ہم لکھ سکتے ہیں پرنٹ ایف اے نو، لکھیں گے نو اے از ناٹ گریٹر دین بی، کہ اے جو ہے وہ بی سے بڑا نہیں ہے. اس کو انگلش میں ہم ایسے پڑھتے ہیں اے گریٹر دین بی، اور اردو میں پڑھتے ہیں اے بڑا ہے بی سے یا اے بی سے بڑا ہے. تو اس طریقے سے ہم لکھیں گے. اب دیکھیے گا، اب ہم یہاں پہ کیا کرتے ہیں، اس کو ہم چلاتے ہیں. جیسے ہم اس کو چلائیں گے تو کیا آئے گا ہمارے پاس، نو اے از ناٹ گریٹر دین بی، یعنی کہ اے بی سے بڑا نہیں ہے. لیکن اگر یہاں پہ اے کی قیمت ہو 60 تو کیا آئے گا، یہ دیکھیے گا، یس اے بڑا ہے بی سے. یہ دیکھیں یس اے بڑا ہے بی سے. کیسے ہوا؟ کیونکہ یہاں پہ یہ بڑا ہے اے بی سے. اب یہاں تک تو ہم نے سیکھ لیا کہ یہاں پر بھی اگر یہ والی شرط ہماری ٹھیک ہوتی تھی تو یہ ایک لائن کا کوڈ تھا ہمارے پاس، اور اگر غلط ہوتی تھی تو بھی ایک لائن کا کوڈ ہے ہمارے پاس. لیکن عزیز طلباء، اگر یہ کوڈ ہمارے پاس ایک سے زیادہ لائنوں کا ہو تو پھر کیا ہوگا، یہ ذرا دیکھیے گا. ہم یہاں پہ لکھتے ہیں یو آر ڈوئنگ گریٹ جاب. ٹھیک ہے، اب اس کو جیسے ہی ہم چلائیں گے تو ہمارے پاس یہاں پہ ایرر آ جائے گا. ایرر کیا ہے؟ ایلس ود آؤٹ آ پریویس اف، یعنی کہ یہ جو ایلس ہے یہ ود آؤٹ ہے پریویس اف کے. یہاں پہ سیکھیے گا، جیسے ہی ہم اس لائن کو کمنٹ کریں گے اور کوڈ چلائیں گے تو ہمارا کوڈ چل جائے گا. یہ جو ہمارا ایلس ہے یہ جڑا ہوا ہے کس کے ساتھ؟ اف کے ساتھ. یاد رکھیے گا کہ اف جو ہے وہ ایلس کے بغیر ہو سکتا ہے، لیکن ایلس جو ہے وہ اف کے بغیر نہیں ہوتا. ایسا ممکن ہے کہ ہمارے پاس صرف اف ہو اور ایلس نہ ہو، لیکن ایسا ممکن نہیں ہے کہ ہمارے پاس ایلس ہو اور اف نہ ہو. تو یہاں پہ جو
if ہے وہ else کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اور آپ کو یاد ہے کہ جب ہم if statement کے بارے میں پڑھ رہے تھے ہم نے تب بھی سیکھا تھا کہ اگر ہمارے پاس ایک سے زیادہ لائن کی سٹیٹمنٹ ہے تو پھر ہمیں اپنے کوڈ کو کس میں لکھنا پڑے گا؟ ہمیں پھر اپنے کوڈ کو اس طریقے سے کوسین کے اندر لکھنا پڑے گا، جس کو ہم کمپاؤنڈ سٹیٹمنٹ یا بلاک کہتے ہیں. اور اسی طریقے سے بہتر ہے کہ جب آپ نے ایلس لکھنا ہے تو ایلس میں بھی آپ اپنی سٹیٹمنٹ ایک ہے یا ایک سے زیادہ ہے آپ اس کو اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں. اس طرح سے پھر جو غلطی ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. تو اس طریقے سے اب آپ دیکھیے گا کہ اگر آپ کی جو کنڈیشن ہے وہ ٹھیک ہے تو یہ پرنٹ ہو جائے گا، اگر ٹھیک نہیں ہے تو یہ پرنٹ ہو جائے گا. آپ کی کنڈیشن ٹھیک ہے تو یہ پرنٹ ہو گیا، لیکن یہاں پہ ہم اسکیپ سیکوینس کا استعمال کریں گے نئی لائن میں جانے کے لیے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طریقے سے یہ پرنٹ ہو چکا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں کہ اب ہم اپنی کتاب میں سے ایک مثال کو دیکھتے ہیں اور اس مثال کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. مثال ہے ہماری 3.4، ایگزامپل کوڈ ہے 3.4. اب ایگزامپل کوڈ ہمارا کیا ہے، اس کو ہم یہاں سے مٹا لیتے ہیں یا آپ اس کو کمنٹ بھی کر سکتے ہیں. ایگزامپل کوڈ کیا ہے ہمارا کہ ایک ہمارے پاس ویریبل ہے انٹیجر ڈیٹا ٹائپ کا، اس کا نام اے ہے اور اس کی جو قیمت محفوظ کروائی وہ ہم نے 15 کروا دی ہے. اور اس پہ ہم نے ایک کنڈیشن لگائی ہے if اگر اے کا ہم موڈ لیتے ہیں کس کے ساتھ، 2 کے ساتھ، اور اس کا جواب 0 آ جاتا ہے تو کیا کرو. تو ہمیں یہاں پہ ہم نے کوسین کا استعمال کیا، پرنٹ ایف کر دو، پرنٹ ایف the variable a contain an even value. The variable a contain an even value کہ جو ویریبل a ہے اس کے پاس کیا ہے، ایون ویلیو ہے. اور اگر اس کا موڈ جو ہے a کا وہ 0 کے برابر نہیں ہے تو پھر کیا کریں، پھر ہم یہاں پہ لکھیں گے else اور یہاں پہ ہم کیا لکھ دیں گے print f اور لکھیں گے the variable a contain an odd value. اب ہم کیا کرتے ہیں، اب ہم اپنے اس پروگرام کو چلاتے ہیں. جیسے اس کو چلائیں گے تو دیکھیں یہ آ گیا ہے the variable a contain an odd value. کیونکہ ہماری جو a کی ویلیو، جو a کی قیمت ہے وہ 15 ہے، اور 15 کا جب ہم موڈ لیں گے 2 کے ساتھ تو باقی بچے گا 1. تو یہاں پہ جو ہماری یہ شرط ہم نے کی ہے یہ تو غلط ہو جائے گی. تو جیسے یہ شرط غلط ہوگی تو یہ والا کوڈ چل جائے گا. اگر یہ شرط صحیح ہوتی تو یہ کوڈ چلتا، اب شرط غلط ہو چکی ہے تو یہ کوڈ چلے گا. اب یہاں پہ ہم ایک چھوٹا سا تجربہ کرتے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں، ہم اے کی قیمت یہاں پر محفوظ نہیں کرتے، ہم صارف سے اے کی قیمت لیں گے ان پٹ کے طور پہ. لکھیں گے یہاں پہ پرنٹ ایف اور آگے لکھیں گے پلیز انٹر یور ویلیو. اور اس کے بعد ہم کیا کریں گے، اس کے بعد یہاں پہ اسکین ایف کا استعمال کریں گے. اسکین ایف کا استعمال کرتے ہوئے ہم یہاں پہ کیا کریں گے، فارمیٹ اسپیسیفائر کا استعمال کریں گے. اور اس کے بعد ہم یہاں پہ اس علامت کے ساتھ اپنے ویریبل کا نام لکھ دیں گے. ٹھیک ہے، ہم ویریبل کا نام بھی چینج کر سکتے ہیں، نمبر رکھ دیتے ہیں، ویریبل کا نام نمبر رکھ دیتے ہیں، اور یہاں پہ بھی ہمیں پھر نمبر لکھنا پڑے گا. اب ہم کیا کریں گے، اب ہم جب اس کو چلائیں گے تو یہاں پہ بھی ہم نمبر، ادھر بھی نمبر کر دیتے ہیں. اب جب ہم اس کو چلائیں گے دیکھیے گا، سب سے پہلے ہمیں پوچھا جائے گا پلیز انٹر یور ویلیو. اب ویلیو ہم دیتے ہیں 40. جیسے ہی انٹر کریں گے تو لکھا آئے گا the variable number contain an even value، یعنی کہ یہ پہلی والی کنڈیشن ہماری چل گئی ہے، پہلی والی یہ سٹیٹمنٹ ہماری چل گئی ہے، کیونکہ یہ والی جو کنڈیشن، یہ جو شرط ہے یہ ہماری ٹھیک ہے. لیکن یہی قیمت اگر ہم 40 کی بجائے 45 دے دیں تو کیا آئے گا کہ the variable
नंबर कंटेन एन ओड वैल्यू, ये वाली चल जाएगी, ये वाली। तो इस तरीके से हमने देख लिया कि कैसे हम इफ एल्स का इस्तेमाल करते हैं। आपने जो सबसे अहम बात है जो आपने याद रखनी है वो ये रखनी है कि इफ और एल्स का जब भी आपने इस्तेमाल करना है तो ये याद रखिएगा कि इफ और एल्स अलग अलग नहीं है, बल्कि एल्स जो है वो हिस्सा है किसका, इफ का। ऐसा नहीं हो सकता कि हम एल्स को इस्तेमाल कर रहे हों लेकिन उसके साथ इफ को इस्तेमाल ना कर रहे हों। तो आपने हमेशा जब भी एल्स का इस्तेमाल करना है इफ के साथ करना है। और दूसरा, अगर आपकी जो कोड स्टेटमेंट है ये वाली अगर एक से ज्यादा है, दो है या दो से ज्यादा है, तो आपने हमेशा ब्लॉक के अंदर, इस कोसेन के अंदर आपने इसका कोड लिखना है, जिसको हम ब्लॉक कोड या कंपाउंड स्टेटमेंट कहते हैं। इसको हम कंपाउंड स्टेटमेंट या ब्लॉक स्टेटमेंट भी कहते हैं। ये भी आपने याद रखना है, ये इम्तिहानात में आपसे पूछा जा सकता है कि कंपाउंड स्टेटमेंट किसको कहा जाता है, तो तब आप बता सकते हैं कि कंपाउंड स्टेटमेंट हम किसको कहते हैं। अजीज तलबा, मैं उम्मीद करता हूं कि आज की क्लास में जो हमने सीखा कि हम किस तरह से इफ एल्स का इस्तेमाल करते हैं, आपको इसकी सही से समझ आई होगी। अजीज तलबा, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज की क्लास सही से समझ आई होगी। हम जल्द मिलेंगे अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।